قادری میں قادری نے میں مارا تین لا کے جتی تیرے کنا دے تو کیسا قادری کہ عبد القادر پاک کے نعرے لگائے اور مولا علی کا نعرہ تیری زبان پہ نہ آئے. ہائے ہائے. واکنٹ والو میں آپ سے کہتا ہوں اگر ہوں جائے تو پھر ہند سے ہی. میں آپ سے کہتا ہوں یہ جو قادری قادری کے قصیدے پڑھنے والے ان کی محفلوں میں نعرے لگتا ہے نہیں لگتا؟ نہیں لگتا. چیلنج سے کہتا ہوں کراچی سے کشمیر تک ان کی محفلوں میں نعرہ حیدری نہیں لگتا. وہ کہتے ہیں ہم نے اس کے مقابلے میں خزان خزان والا نعرہ کڑا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ حیدری، یا علی، نعرہ حیدری، یا علی، ہر صحابی نبی جنتی جنتی، چار یاران نبی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، حسن و حسین بھی جنتی جنتی، ہر زوجہ نبی جنتی جنتی، ہر صحابی نبی جنتی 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 جنتی. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. فیضان ہے فیضان ہے فیضان ہے فیضان ہے مولا علی کا فیضان ہے فیضان ہے، یا علی مشکل کشا، یا علی مشکل کشا.